कि चाहते हो अगर नेक नामी आले दारा की कर लो صدقے میں زاہد راضی ان کے صدقے میں زاہد راضی ان کے صدقے میں زاہد راضی پرسکون سب کے باغے میں ہوئے اہلِ بیتِ اطہار کے ثنا خان اصحابِ رسول علیہ السلام کے ثنا خان کہ چاہتے ہو اگر نامی آلِ دارا کر لو منگتے تمہارے ہوئے ان کو بلائے گیا ہے میرے بھائی نیم لوفی کو بلائے گیا ہے مگر کئی مارے مسکین تڑپ رہے ہیں یہ جا رہے ہیں یہ بھی جا رہے ہیں کوئی ایسی گل کرو آخری گل